अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं सब दोस्त। आज की वीडियो है जी बहुत ही अहम। आजकल वैसे तो बारिशों का सीज़न है। आज मैं बहुत अहम टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। वो टॉपिक है, ये आप सामने देख रहे होंगे, एक कप है जी, इसके साथ सरसों का तेल पड़ा है और ये वाइट एक आपको बोतल नज़र आ रही होगी। इसमें क्या है, ये आपकी बकरियों की जान कैसे बचा सकती है, इस चीज़ को लाजमी घर में रखें। बकरियों में क्या अलामत होती है। आज सुबह ऐसा हुआ है कि एक बकरे के पेट में दर्द था, जिसकी वजह से एक तो वो करा रहा था, वो बोल रहा था और उसका टेम्परेचर ज़्यादा था। पहली नज़र में तो ऐसे फ़ील हुआ कि जैसे उसको बुखार हो, मगर जो है ना, थोड़े से तज्जिए करने के बाद मुझे जो महसूस हुआ कि उसके पेट में दर्द है, जिसकी वजह से उसका टेम्परेचर हाई है, उसको कब्ज़ है, उसको बन पड़ गया है, वो ब्लॉक हो गया है। क्यों हुआ है? उसकी वजह ये होती है कि जानवर जो भी वंडा खाते हैं, उसकी वजह से कुछ जानवर उसको हज़म नहीं कर पाते, वो ब्लॉक हो जाता है। ये चीज़ें ध्यान से देख लें, गौर से देख लें, कोई महंगी नहीं है। ये जो कब्ज़ का है इशू, ये किसी भी टाइम आपके जानवर को हो सकता है। सुबह आपका जानवर ठीक था, दोपहर में अचानक से बीमार हो सकता है, या शदीद तकलीफ़ में हो सकता है अगर कब्ज़ हो जाए तो। और ये जानलेवा भी साबित होती है अगर आप बर वक्त उसका इलाज नहीं करते तो। ये चीज़ें आप देख लें, कोई महंगी नहीं है। सरसों का तेल तो हर घर में ही मौजूद होता है। ये क्या है? ये है जी सिरका, सफ़ेद सिरका आम तौर पे इसको कहा जाता है। इसकी कीमत है सिर्फ़ और सिर्फ 60 रुपये, कोई महंगी नहीं है। ये एक्स्ट्रा ला के रखें। इसका तरीका इलाज क्या है, आपने किस तरह इस्तेमाल करना है, मैं आपको दिखाता हूँ। सामने एक देखें, ये बकरा नज़र आ रहा है आपको, ये है तकरीबन समझ लें 10 माह का। अब इस तरह के बकरे को, या इस साइज़ का जो बकरा है, उसके अगर पेट में दर्द होता है या वो ब्लॉक हो जाता है, जानवर करा रहा है, जानवर को मोशन नहीं लगे, तो पक्की बात है उसको कब्ज़ हो गई है। अब उसका आपने ट्रीटमेंट क्या करना है, उसका इलाज क्या करना है। अगर आप इन चीज़ों पर अमल करेंगे तो आप नुकसान से बच जाएंगे। गोट फार्मिंग में नुकसान की सबसे बड़ी वजह क्या है? सबसे बड़ी वजह ही यही है कि बेसिक इलाज का पता नहीं होता, जिसकी वजह से नुकसान हो जाता है। या हम जानवर को टेम्परेचर हो गया, बुखार हो गया, तो हम यही समझ देंगे इसको बुखार है नॉर्मल, और उसको ब्रोफीन दे देंगे या कोई दर्द कुछ लगा देंगे, या बुखार के अलावा कोई उसको सिरप पिला दिया जी ताकि उसका दर्द कम हो जाए। लेकिन मेन पॉइंट पे अगर आप नहीं पहुंचेंगे तो आप नुकसान उठा लेंगे, और फिर ये होता है कि उसके बाद इलाज भी मुश्किल हो जाता है। अब आपने करना क्या है? आपने करना ये है, कोई भी जानवर है, ये आप देख लें, ये इस साइज़ का बकरा, ये है तकरीबन 5 माह का या 4 माह का। उसके लिए आपने क्या इलाज करना है, मैं सिर्फ आपको वो इलाज बता रहा हूँ जो मैंने ख़ुद इस्तेमाल किया, जिसका मुझे अच्छा रिज़ल्ट मिला। इसलिए मुझे ख़्याल आया कि आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊँ ताकि किसी का फ़ायदा हो जाए। जैसे कि मेरा बकरा ठीक हो गया। गोट फार्मिंग है, जानदार चीज़ है, किसी भी वक्त बीमार हो सकती है, किसी भी टाइम कोई भी मसला हो सकता है। आपने ये करना है कि आधा कप लेना है सिरका। ये सिरका इसमें डालूँगा, मैं आपको डाल के दिखाता हूँ। ये बोतल आपने इस तरह खोलनी है। इसका लेबल खैर उतर गया, लेबल जो है ना वो भी मैं आपको शेयर कर देता हूँ। ये देखें, ये इसमें डाल रहा हूँ, ये सिरका है। ये आधा कप आपने इसमें डालना है। परे हो जाए भाई। आधा कप आप इसमें सिरका डाल लेंगे। थोड़ा सा आपने इसमें डालना है ये सरसों का तेल। खुला तेल भी आप यूज़ कर सकते हैं, लाजमी नहीं कि आप यही यूज़ करें, जो भी घर में अवेलेबल हो। ये आपने, ये देखें, 1 चम्मच के बराबर आपने मिक्स कर देना है। इसमें अब आपने डालना है पानी। अगर आप चाहते हैं बेहतर रिज़ल्ट के लिए ज़रूरी है कि पानी जो है वो आपका वो नीम गर्म पानी होना चाहिए। ये देखिए, ये गिरा देंगे इसको। अच्छा, पानी आपका नीम गर्म होना चाहिए। नीम गर्म पानी जो है वो फौरी तौर पे काम करेगा, अच्छा काम करेगा, रिज़ल्ट आपको फौरी मिलेगा। उसकी वजह क्या होती है, हमारा जो मैदा है वो भी एक मखसूस टेम्परेचर पे जाके काम करना शुरू करता है या खुराक को हज़म करना शुरू करता है। अगर हम ठंडे पानी से करेंगे तो उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाएगा। अगर आपको याद हो या आपने कभी सुना हो, डॉक्टर हमेशा खाना खाने के बाद ठंडा पानी पीने से मना करते हैं। वो इस वजह से करते हैं, जब आप ठंडा पानी पिएंगे आपके मैदे का टेम्परेचर कम हुआ, उसको दोबारा इंक्रीज़ करने के लिए मैदे को फिर से काम करना पड़ेगा। फिर वो अपने मखसूस टेम्परेचर पे जाके खुराक को हज़म करने का अमल शुरू करेगा। बहरहाल आपने इसमें नीम गर्म पानी डाल लेना यहाँ तक। उसके बाद इसको आपने हल कर लेना। हल करके आपने वो इसको
سرنج کے ذریعے پلا دینا ہے۔ سرنج جو ہے وہ آپ کو عام میڈیکل سٹور سے بھی مل جائے گی بڑے سائز میں، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ وہ آپ نے اس کے ذریعے جانور کو آرام سے پلا دینا ہے۔ اگر آپ کے پاس سرنج موجود نہیں ہے تو گھر میں عام بوتل مل جاتی ہے، جو کہ شیشے والی بوتلیں ہوتی ہیں، ریگولر بوتل ہے، وہ تو ہر گھر میں تقریباً پڑی ہوتی ہے۔ وہ نہ ہو کسی بھی چیز کے ذریعے آپ نے اس کو یہ پلا دینا ہے۔ اس میں پانی مکس کریں گے اور یہ آپ نے جانور کو پلا دینا ہے۔ اور اس میں سب سے جو اہم چیز ہے، سب سے جو اہم پوائنٹ آپ نے کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ آپ نے جانور کو سامنے اپنے باندھ لینا ہے۔ اگر اس جانور کو مسئلہ ہے تو آپ نے اس کو اپنی نظروں کے سامنے باقی جانوروں سے الگ باندھ لینا ہے۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو پتہ چل جائے گا آیا کہ جانور ٹھیک ہوا نہیں ہوا، اس نے مینگنیاں کی ہیں یا نہیں کی، یا قبض اس کی برقرار ہے، یا اس کے درد کی شدت بڑھ رہی ہے، کیا ہو رہا ہے، آپ نے کس طرح کرنا ہے۔ اس میں انجیکشن بھی آپ یوز کر سکتے ہیں۔ ہیپاسل کا انجیکشن لگایا جاتا ہے، ہیپاگان کا نال لگایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی انجیکشن ہے وہ آپ یوز کر سکتے ہیں، لیکن ایمرجنسی میں یہ چیز بہت اچھا کام کرتی ہے۔ انجیکشن آپ کے پاس نہیں ہے تو کوئی لمبے چوڑے چکروں میں آپ کو پڑنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کے حکم سے اسی سے ٹھیک ہو جائے گا۔ میں نے صرف یہی فارمولہ لگایا اور کوئی میں نے ایکسٹرا چیز یوز نہیں کی، انجیکشن کوئی نہیں لگایا۔ یہ ہیں وہ بیسک علاج، وہ بیسک چیزیں، اگر آپ ان پہ ذریعے کام کریں گے تو آپ گوٹ فارمنگ میں کامیاب ہیں، ورنہ آپ نقصان اٹھاتے رہیں گے، جانور آپ کا ضائع ہو جائے گا۔ کیونکہ یہ کوئی مہنگا علاج نہیں ہے، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن سے آپ نے بیسک علاج کرنا ہے، اپنا جانوروں کو ٹھیک کرنا ہے۔ یہ چیز آپ کے پاس لازمی ہونی چاہیے۔ اس سرکے کی بوتل صرف اور صرف 60 روپے کی ہے۔ سرسوں کا تیل سمجھ لو یہ ہو گیا جی فری کا، یہ گھر میں آپ کو ملے گا۔ اس میں آپ نے پانی مکس کرنا ہے نیم گرم۔ یہ ایک سیمپل کے طور پہ آپ کو میں نے دکھا دیا، 1 چمچ جتنا آپ نے اس میں آئل ڈال لینا ہے۔ اگر آپ کا بکرا یا بکری بڑی ہے یا اس سائز میں ہے، سمجھ لیں 10 ماہ کا ہے یا اس وزن میں ہے، اس کے لیے آپ 2 چمچ بھی ڈال سکتے ہیں۔ اور یہ کوئی نقصان دہ چیز نہیں ہے، کوئی اس کا نقصان نہیں ہے، فائدہ ہی فائدہ اللہ کے حکم سے۔ آپ اگر یہ کر لیں گے تو آپ کا جانور ٹھیک ہو جائے گا، آپ کا جانور بچ جائے گا۔ دوسرا جو اہم پوائنٹ میں نے آپ کو بتایا وہ یہ بتایا کہ آپ نے جانور کو اپنے سامنے باندھ لینا ہے جب تک وہ ٹھیک نہ ہو جائے۔ اکثر کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ میڈیسن دے دیتے ہیں جانور کو یا انجیکشن لگا دیتے ہیں، کوئی بھی کسی بھی بیماری میں جانور کو واپس چھوڑ دیتے ہیں بکریوں میں ہی، یا اپنے واڑے میں چھوڑ دیا، یا علیحدہ اس کو جہاں اپنی جگہ وہ وہاں پہ ہے اس کو چیک نہیں کرتے، جس کی وجہ سے نقصان ہوتا ہے، آپ کو پتہ نہیں چلتا۔ اب اگر کسی جانور کو قبض ہو گئی ہے تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ اس کی قبض ختم ہوئی یا نہیں ہوئی؟ ظاہر سی بات آپ علیحدہ باندھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا، ورنہ باقی بکریوں میں تو اس طرح اگر وہ مینگنیاں کرتا ہے تو آپ کو اندازہ نہیں ہوگا کہ جانور آپ کا ٹھیک ہوا یا نہیں ہوا۔ تو یہ آج کی ویڈیو ہے جی، قبض کی صورت میں یہ چیز آپ کے پاس لازمی ہونی چاہیے، صرف 60 روپے کی ہے۔ اگر آپ کے پاس نہیں موجود تو ابھی لے کے آئیں اور یہ اپنے گھر میں رکھیں، اپنے فارم میں رکھیں، تاکہ جو ہے ایمرجنسی کی صورت میں آپ کو دکان پر نہ جانا پڑے اور آپ فوری طور پہ کریں۔ ہمیشہ یاد رکھیں کوئی بھی بیماری ہے تو اس کا علاج پہلی سٹیج پہ بہت آسان ہے، بہت اچھے طریقے سے آپ ہینڈل کر لیں گے۔ آپ کے پاس زیادہ ٹائم ہوگا اس کو مینیج کرنے کے لیے۔ اس کے برعکس اگر آپ کے پاس یا آپ کو جانور کا پتہ نہیں چلتا یا آپ کے پاس یہ میڈیسن نہیں پڑی، کامن سی بات، آپ بازار جائیں گے، ڈھونڈیں گے، تلاش کریں گے، پھر کریں گے، اس میں ٹائم زیادہ لگ جائے گا۔ پہلی سٹیج پہ آپ فوری طور پہ جانور کو کنٹرول کر لیں گے، اس کی بیماری کو کنٹرول کر لیں گے اور بہتر سے بہتر علاج کر لیں گے۔ آج کی ویڈیو کے لیے صرف اور صرف اتنا ہی، کیونکہ یہ دیکھیں یہ بکرا اس کو تنگ کر رہا ہے اور بارش ہوئی ہے، یہ چوٹ لگ سکتی ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ نے بکریاں رکھی ہیں ایسی جگہ رکھیں جہاں آپ کی نظر پڑتی رہے یا آپ کو ان کی آواز آتی رہے۔ اب اگر ہم نیچے ہیں جیسا کہ یہ چھت پہ رکھی ہوئی ہیں تو آواز سے پتہ چل جاتا ہے کہ کوئی بکرا کسی کو تنگ کر رہا ہے۔ اب میں جو ہے نا اس کو باندھ دوں گا، ورنہ اس طریقے سے چوٹ لگ سکتی ہے، کیونکہ بارشوں کے دن ہے، جانور سلپ ہو جائے گا۔ تو جو بھی بریڈر ہے آپ کا اس کو اپنے سامنے آپ چھوڑیں، تاکہ اگر بکری کراس ہو رہی ہے تو آپ کے سامنے ہو اور آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ فلاں بکرے سے لگی ہے۔ اور اگر آپ کے پاس بکرے زیادہ ہیں یا بریڈر زیادہ ہیں تو اس میں پھر نقصان اس طریقے سے ہوگا کہ کوئی بھی بکری کسی بھی بکرے سے کراس ہو سکتی ہے۔ بکری کراس کروانی ہو تو اپنی پسند کے بکرے سے یا اس سے کراس کروائیں جس سے آپ چاہتے ہیں۔ اب کامن سی بات ہے، یہ ٹیڈی بکری ہے، اس کو اس سائڈ سے ہی کراس ہونی چاہیے، بٹ ہیٹ میں نہیں ہے تو اس وجہ سے وہ اس کو تنگ کر رہا ہے۔ میں اس کو باندھ دوں ذرا
تو آج کے لیے ویڈیو کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ میں مجھے کر سکتے ہیں. اور بہت زیادہ شکریہ ان لوگوں کا جنہوں نے ہمیں فالو کیا, ہمیں سبسکرائب کیا, جو ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں. میں ان کو سیلوٹ کرتا ہوں جی دل سے کہ آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جو ہے نا اتنا ٹائم دیا, آپ ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں. میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو کسی نہ کسی بات سے فائدہ ہو جائے, جو میرے علم کے مطابق ہے, جو میں کسی چیز سے فائدہ اٹھا رہا ہوں میں آپ سے ضرور شیئر کرتا ہوں تاکہ کسی کا فائدہ ہو جائے. آج کی ویڈیو کے لیے بہت شکریہ جی آپ سب کا.